السلام علیکم فرینڈز، کیسے ہیں آپ سب؟ آپ کا ہوسٹ یاشا اپنے چینل زیسول فوڈ اینڈ فیملی ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ آج عید کا تھرڈ ڈے ہے اور ہم لاہور آ چکے ہیں۔ ہم نے عید ملن پارٹی رکھی ہے اور جوہر ٹاؤن میں ہم چیزیس پہ آئے ہیں عید ملن پارٹی سیلیبریٹ کرنے۔ اب ہم اندر آ چکے ہیں اور دیکھیے بچے انجوائے کر رہے ہیں۔ اب ہم کھانا کھا کے باہر آ چکے ہیں۔ بہت زبردست رہی عید ملن پارٹی، بچوں نے بڑوں نے خوب انجوائے کیا۔ فوسٹ آف چیزیس کا بہت زبردست ہے۔ ہم نے پیزا سلیکٹ کیا تھا تو بچوں نے خوب انجوائے کیا۔ جب ہم باہر آئے تو میرا کو انو بلی نظر آ گئی۔ میرا کو کیٹس بہت پسند ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا ہمارے گھر میں بھی ایک بلی ہے جس سے جو کہ میرا بہت پیار کرتی ہے۔ تو اب میرا جناب صاحب اس کو کہہ رہی ہیں مجھے اس کے پاس لے کے جائیں، میں نے میووں کو پیار کرنا ہے۔ آج کا ولاگ بس اتنا ہی۔ اپنے ہوسٹ زیاشا کو اجازت دیجئے، میرے چینل کو لائک سبسکرائب اور شیئر لازمی کیجئے گا، بیل آئیکن کا بٹن بھی پریس کر دیں تاکہ آنے والے ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہیں۔ نیکسٹ ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ۔